السلام علیکم عمران خان، میں آپ سے بہت خوش ہوں اور آپ نے پاکستان کو ایک شعور دیا ہے، ایک لفظ دیا ہے کہ نیا پاکستان آپ کو ملے گا، وہ آپ نے کر کے دکھایا ہے۔ لیکن کچھ پٹواری لوگ ہیں جو نہیں مانتے ہیں، کچھ کہہ نہیں سکتے ان کے بارے میں۔ اللہ پاک ان کو ہدایت دے اور اللہ پاک آپ کو خوش رکھے، آباد کرے، اللہ پاک آپ کو لمبی عمر دے، اور جو عمران خان کو سپورٹ کرتے ہیں کہ اللہ پاک اس کو بھی خوش رکھے، جو سپورٹر ہے اور بہت اچھے لوگ ہیں جو سپورٹ کرتے ہیں۔ میں بہت خوش ہوا کہ جو نواز شریف ہے اس کو جیل بھیجا جا رہا ہے، اتنی خوشی کہ پٹواری یقین کرو قبر کے اندر ہی گھس گئے ہوں گے زندہ، پٹواریوں کا کوئی پتہ نہیں ہے۔ میں اس وقت پردیش میں ہوں اور ادھر عرب لوگ بھی پسند کرتے عمران خان کو، کہتے ہیں کہ ابھی پاکستان کا نام روشن کر دیا عمران خان نے، ابھی عرب لوگ خود بولتے کہ آپ کا پاکستان بہت اچھا ہو گیا، ماشاءاللہ بہت تعریف کر رہے ہیں لوگ، تو عرب لوگ خود پسند کرتے ہیں پاکستان کا نام سن کے۔ اب ہم بولتے ہیں فخر سے بولتے کہ بھائی ہم پاکستانی ہیں، تو بولتے ماشاءاللہ اچھا ہے، بہت اچھا ہے، تم لوگ تمہارا نیا پرائم منسٹر آیا ہے عمران خان، بہت اچھا ہے پاکستان کے لیے، لیکن اس کو عزت دو، اس کا احترام کرو، قانون کا احترام کرو بس۔ لیکن پٹواری لوگ ہیں جو کچھ کرتے نہیں ہیں، کہہ نہیں سکتے۔